بسم الله الرحمن الرحيم. 5-7 منٹ واسطے قاری ثاقب صاحب سارے مہمان نے میں گزارش کراں گا کہ تم 7 منٹ بیان کر. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. ہما قسم کی تعریف اللہ وحدہ لا شریک، احکم الحاکمین، غفور الرحیم، لطیف و خبیر کے لائق اور بے شمار لا تعداد درود و سلام امام الانبیاء، امام الحرمین، امام القبلتین، سید ثقلین، تاجدار کونین، خاتم النبیین، رحمت للعالمین، شفیع المذنبین، آپ کے اور میرے ہادی، رہبر و رہنما، امام اعظم، قائد اعظم، محسن اعظم، احمد مجتبی، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر. حضرات، آج کی اس کانفرنس کا عنوان سیرت امام الانبیاء کانفرنس، اس کے حوالہ سے بس چند منٹ، چند لمحے آپ کے سامنے گزارشات رکھوں گا. آپ احباب سے یہ گزارش ہے کہ مجھے مہربانی کے ساتھ چند منٹ برداشت کیجئے گا، کیونکہ میرا کوئی اتنا خاص انداز نہیں ہے، سادی سی بات ہے، سادی سی گفتگو ہے، لیکن بات انشاءاللہ الرحمن وہی ہوگی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے، جو اللہ رب العزت نے نازل کی ہے. اور اس کے علاوہ کوئی اور بات نہ ہمیں آتی ہے، نہ ہمیں کرنے کی عادت ہے. تو میں اپنے عنوان کی طرف آتا ہوں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ مالک نے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کا امام بنا کر بھیجا، اور انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام سے اللہ نے وعدہ لیا کہ جب آپ کے پاس میرا بندہ آ جائے. سورہ آل عمران ہے، آیت نمبر 82 ہے، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا: وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ، اے میرے بندو، جن کا میں نے چناؤ کیا ہے، جب تمہیں میں کتاب دے دوں، جب میں تمہیں حکمت دے کے اس دنیا کے اندر بھیج دوں، ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم، پھر تمہارے پاس ایسا بندہ آئے جو تمہاری نبوت کی، تمہاری کتاب کی تصدیق کرے، تو پھر تمہارے لیے یہ ضروری ہے کہ تم اس کے ساتھ ایمان لے کر آؤ گے، تم اس کی مدد کرو گے. پھر اللہ رب العزت نے یہی بس نہیں کیا ہے، اللہ رب العزت نے اقرار کروایا، کیا تم نے اس بات کا جو میرے پر بوجھ ہے اس کا اقرار کیا ہے؟ انہوں نے کہا ہم نے اقرار کر لیا ہے. اللہ رب العزت نے کہا تم بھی گواہ ہو جاؤ، میں بھی تمہارے ساتھ گواہوں میں سے ہوں.
یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو امام الانبیاء بنایا. جب امام الانبیاء ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کے امام ہوئے. کائنات کی امام کی موجودگی میں یا ان کی امامت جب تک قائم ہے وہ تو قیامت تک قائم ہے. قیامت کی دیواروں تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت کا سکہ چلتا رہے گا. اس وقت تک نبیوں سے یہ وعدہ لیا جب میرا بندہ میرا امام میرا چناؤ کیا ہوا بندہ تمہارے پاس آئے تمہاری تصدیق کرے تم اس کی ضرور مدد کرو گے اس کے ساتھ ضرور ایمان لاؤ گے. مطلب کیا ہے؟ اپنی امامت جس کا میں نے چناؤ کیا ہے جو میں نے تمہیں دی ہے جو حکمت میں نے تمہیں دی ہے جو تمہیں کتاب میں نے دی ہے اس کو لپیٹ دو گے وہ شریعت ختم کر دو گے شریعت تسلیم کرو گے تو میرے اس بندے کی جس کا نام محمد ہے جو آپ کی تصدیق کرنے کے لیے آیا ہوگا. تو جب اللہ رب العزت نے امام الانبیاء محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو بنایا انبیاء سے وعدہ لیا کہ آپ بھی اپنی نبوت کو ختم کریں گے اپنی امامت کو ختم کر کے میرے بندے کی شریعت پر چلیں گے تو پھر کسی اور کو کیا حق پہنچتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت کے آگے کہے میرا امام امام اعظم ہے اس کی امامت کو تسلیم کرنا میرے اوپر واجب اور ضروری ہے اس کی تقلید میرے لیے واجب اور ضروری ہے یہ تقلید دین کا حصہ ہے میں اسے تسلیم کروں گا. نعوذ باللہ اس کے مقابلے میں اگرچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح حدیث بھی آ جائے بلکہ یہاں تک کے بھی واقعات سامنے آئے کہ آیت کریمہ پیش کی گئی تو کہنے لگے کہ اس آیت کریمہ کو اپنے پاس رکھو ہم اسے نہیں تسلیم کریں گے کیونکہ ہمارے امام نے اسے تسلیم نہیں کیا ہے. تو اللہ رب العزت نے فرمایا یہ میرا بندہ تمہارا امام ہوگا اس کی امامت میں تمہاری امامت نہیں چلنے والی ہے. اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت کو ان کے مقام کو سورہ بقرہ آیت نمبر 145 میں بھی واضح فرمایا ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں قد نرى تقلب وجهك في السماء ہم نے آپ کا آسمان کی طرف چہرہ بار بار اٹھتا ہوا دیکھ لیا ہے. فلنولینک قبلۃ ترضاها ہم آپ کے قبلہ آپ کے لیے آپ کی رضا کے لیے جس کو آپ قبلہ پسند کرتے ہیں آپ کے لیے اسی قبلے کا چناؤ کرتے ہیں. فولی وجہ اپنے چہرے کو پھیر لیجئے مسجد حرام کی طرف جہاں کہیں بھی آپ کائنات میں موجود ہو اپنے چہرے کو مسجد حرام کی طرف پھیر لیجئے اس کی طرف منہ کر کے نماز ادا کیجئے. تو اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقام ان کی حیثیت کو یہاں بھی بیان فرمایا کہ میرا بندہ یہ ایسا بندہ ہے کہ بات دل میں رکھ کے خواہش دل میں رکھ کے میری طرف نظریں اٹھائے تو میں اسے دین بنا دیتا ہوں اس کی بات کو میں رد نہیں کر سکتا. یہ مقام ہے امام الانبیاء محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا اور ان کی اتباع کو اللہ رب العزت نے ایمان کا تقاضا ایمان کی شرط بنایا. سورہ آل عمران آیت نمبر 32 ہے اللہ رب العزت فرماتے ہیں اے میرے بندے اس بات کا اعلان کر دیجئے قل ان کنتم تحبون اللہ اگر اللہ سے دعوے محبت میں تم سچے ہو اللہ سے سچی محبت کرتے ہو اس کے تقاضے کو پورا کرو اس پر ثبوت دو اس پر پروف دو وہ کیا ہے فتبعونی یخبرکم اللہ میری اتباع ہے میری پیروی ہے میری پیروی کرو گے اللہ رب العزت تمہارے لیے محبت کا اعلان کرتے ہیں. صرف محبت کا اعلان ہی نہیں اللہ تمہارے گناہ بخشنے والے ہیں. یہ مقام
اللہ رب العزت نے قرآن کریم فرقان حمید میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان فرمایا تو اس لیے یہ کتنی چیزیں اللہ نے بیان فرمائی ہے، جب بھی بات آئی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آئی ہے، اپنے پیغمبروں سے بات کی تو اپنے محبوب کا ذکر کیا، جب بندوں کی بات آئی اعلان کروایا تو پھر بھی محبت کا تقاضا اور اپنے دعوے کے سچائی کا پروف اس کی دلیل فقط نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کو ٹھہرایا ہے۔ اس کے اندر کوئی اور کائنات کا امام، کوئی اور ہستی، کوئی امتی اس میں قطعاً شریک نہیں ہو سکتا، یہی ہمارا ایمان ہے۔ اسی لیے ہمارے امام اعظم امام الانبیاء محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ان کی امامت کے ہوتے ہوئے کسی اور کی امامت ہم تسلیم نہیں کر سکتے۔ اگر کسی کا امام امام اعظم ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اس کی حیثیت ہے، اس کا مقام ہے، اس کی بات کی وقت اور اہمیت ہے، تو وہ دین کو مکمل کر کے دکھائے میرے امام کو شامل کیے بغیر۔ یعنی دین کا کوئی بھی مسئلہ ہو، کوئی بھی بات ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سائڈ پہ کر کے ہٹا کر کے کوئی امام دین کی مسئلے کو پورا کر کے دکھائے نہیں کر سکتا۔ اس کی مثال میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، بخاری شریف کتاب الایمان کی روایت ہے، روایت کا نمبر 8 ہے، اور مشکات شریف کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے، حدیث جبریل کے نام سے یہ روایت عام مشہور ہے، لوگ اسے جانتے ہیں۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما اس کے راوی ہیں، فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی الاسلام علی خمس، حدیث جبریل میں ارکان کے اعتبار سے بات ہوئی، یہاں پر بنیاد ستون کی بات ہوئی، بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے، شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاة وایتاء الزکاة والحج وصوم رمضان، پانچ چیزوں پر اسلام کی بنیاد، اسلام کی چھت پانچ ستونوں پر کھڑی ہے، اس میں سے پہلی کون سی ہے؟ شہادتین کا اقرار، شہادتین اللہ کے ایک ہونے کی گواہی، ان کے شریکوں کا انکار، اس پر استقامت، اس پر مضبوطی، اس پر ڈٹ جانا۔ اللہ رب العزت ایسے بندوں سے بھی اپنی محبت کا اعلان کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے فرمایا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون، میرے وہ بندے جنہوں نے مجھے رب تسلیم کیا، زبان سے اس کا اقرار کیا، دل میں اس کی تصدیق کی اور عمل بھی اس کے مطابق بنائے، اپنے آپ کو اس کے تقاضوں پر پورا کرنے کی کوشش کی، ثم استقاموا، پھر اس رستے میں اس منہج پر ان کو جو تکلیفیں آئی، مصیبتیں آئی، اپنے بگانے ہوئے لوگوں نے مارا پیٹا، اس پر استقامت سے قائم رہے، ایسے بندوں کے لیے آسمان سے فرشتے اترتے ہیں، ان کا کوئی خوف نہیں ہوگا، ان کو کوئی غم نہیں ہوگا، انہیں جنت کی اس جنت کی خوشخبری سنا دو جن کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے۔